पाक अमेरिका तिजारती मुआहदे के बाद पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में तेजी। 100 इंडेक्स में 1608 पॉइंट्स का इजाफा। 100 इंडेक्स में 1,40,000 की हद। गैरत के नाम पर कत्ल किए जाने वाले लसबेला के मियां बीवी की तदफीन आबाई इलाके में न हो सकी। लसबेला के इलाका मकीनों ने तदफीन की इजाजत न दी। लाश दोबारा कराची मुंतकिल, चाइना पोर्ट पर सर्द खाने में मौजूद। गजा में इसराइल की बर्बरियत जारी। शिमाली गजा में इमदाद के मुंतजर शहरियों पर इसराइली फौज की फायरिंग। 77 फलस्तीनी शहीद। भूख और ग़िज़ाई किल्लत से होने वाली अमवात की तादाद 154 तक पहुंच गई। 89 बच्चे शामिल। इसराइली फोर्सेस के हमलों में 24 घंटे के दौरान 91 फलस्तीनी शहीद किए गए। गजा में शहादतें 60,138 हो गई। चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड मोहसिन नकवी ने पीसीबी गवर्निंग बोर्ड का इजलास तलब कर लिया। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की गवर्निंग बोर्ड का इजलास आज रात 8 बजे तलब किया गया। पाकिस्तान के तरक्याती मंसूबों में अमरीकी सरमायाकारी के इम्कानात रोशन। तिजारती मुआहदा पाक अमरीका के लिए फायदेमंद साबित होगा। अमरीका में पाकिस्तानी मसनूआत पर लगने वाले टैरिफ में कमी आएगी। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने अमरीकी हममंसब और तिजारती मुआहदे से मुलाकात की तफसीलात बता दी। कहा, तिजारत, कानकुनी और मसनूई ज़हानत के शोबों में सरमायाकारी पर बात हुई। अमरीका पाकिस्तान का सबसे बड़ा तिजारती शराकतदार है। दोनों ममालिक के ताल्लुकात को नई सतह पर लेकर जाना चाहते हैं। वफाकी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा, तिजारत और सरमायाकारी को साथ साथ चलना चाहिए। उम्मीद है तिजारती मुज़ाकरात तामीरी अंदाज में आगे बढ़ेंगे। जल्द पाकिस्तान अमरीका की क़यादत इसका ऐलान करेगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का तिजारती डील पर अमरीकी सदर से इजहार तशक्कुर। कहा, तिजारती मुआहिदा दोनों मुल्कों के दरमियान ताउन को मजबूत करेगा। मुस्तक़बिल में पाक अमरीका पायदार शराकतदारी को मजीद वुसअत मिलेगी। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार का भी सोशल मीडिया पर पैगाम लिखा, अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की अमरीका के साथ डील तय पा गई। वज़ीर मुमलिकत ख़जाना बिलाल अज़हर कयानी ने अमरीका के साथ मुआहिदे को पाकिस्तानी मईशत के लिए खुशाइन करार दिया। डिजिटल अशिया और खिदमत फराहम करने वाले ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स पर आयद 5% टैक्स खत्म। गूगल, मेटा, माइक्रोसॉफ्ट जैसी कंपनियों को फायदा होगा। FBI ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। सिर्फ अमरीकी टेक कंपनीज नहीं बल्कि तमाम गैर मुल्की फर्म्स को फायदा होगा। रुसवाई भारत का मुकद्दर बन गई। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भारत में 7 कंपनियों पर पाबंदी लगा दी। भारत में पाबंदियों का शिकार 7 कंपनियां ईरान से तेल की तिजारत करती हैं। महकमा खारजा ऐसी 20 कंपनियों पर पाबंदी लगा रहा है जो ईरानी पेट्रोलियम मसनूआत या पेट्रोकेमिकल तिजारत में शरीक हैं। 10 जहाज़ों के खिलाफ भी कार्रवाई की जा रही है। अमरीकी सदर ने 1 अगस्त से भारतीय मसनूआत पर 25% टैरिफ भी लगा दिया। बाजार हिस्स में कारोबार के दौरान जबरदस्त तेजी। 100 इंडेक्स में 1700 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा। इंडेक्स 1,40,000 की सतह अबूर कर गया। पाकिस्तान के खलाई प्रोग्राम में नया संग मील, नया रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट खला में रवाना कर दिया गया। सैटेलाइट चीन के ज़ीचोंग सैटेलाइट लॉन्च सेंटर से खला में भेजा गया। सैटेलाइट कुदरती आफात जैसे सैलाब, जलजले और लैंड स्लाइडिंग की बरवक्त वार्निंग देने के लिए तैयार किया गया। सैटेलाइट ज़राअत और ज़मीनी हक़ाइक़ में अहम मुआवनत फराहम करेगा। पाकिस्तान में इंफ्रास्ट्रक्चर की तरक्की और शहरी फैलाव की निगरानी हो सकेगी। स्पार्को, कराची और इस्लामाबाद में लॉन्चिंग के मनाजिर बराह रास्त दिखाने के लिए तकरीब का एहतमाम किया गया। तर्जुमान स्पार्को के मुताबिक ये सैटेलाइट ज़मीन के मुशाहिदे, ज़राई निगरानी और माहौलियाती तज्ज़िये के शोबों में इनकलाब बर्पा करेगा। इस्लामाबाद पुलिस भी पीटीआई रहनुमाओं के खिलाफ हरकत में आ गई। पीटीआई के 41 रहनुमाओं के वारंट गिरफ्तारी हासिल कर लिए। थाना कराची कंपनी के मुकदमे में इंसदादे दहशतगर्दी अदालत ने वारंट जारी किए। आरिफ अलवी, नादिया खटक, शिबली फराज के नाम शामिल। फैसल जावेद, सलमान अकरम राजा, रऊफ हसन के भी वारंट जारी। राशिद हफीज, राजा बशारत, खतीजा शाह, आलिया हमजा, उमैर नियाजी भी मुल्जिम नामजद। जमशेद दस्ती, हमाद अजहर, जरताज गुल, साहबजादा हामिद रजा, शुएब शाहीन भी शामिल।
پاکستان کی دواساز صنعت کو عالمی سطح پر متعارف کرانے کا مشن۔ SIFC کی معاونت سے پاکستان کے فارما سیکٹر کی عالمی پذیرائی۔ ہیلوین پاکستان نے $12 ملین سرمایہ کاری کا اعلان کر دیا۔ کنزیومر ہیلتھ کمپنی کی سرمایہ کاری کاروباری اعتماد کی علامت قرار۔ مقامی پیداوار میں اضافے سے پاکستان کی معیشت مستحکم ہوگی، نئی ملازمتوں کے مواقع فراہم ہوں گے۔ ادویات کی مقامی پیداوار سے عوام کو معیاری صحت کی بہتر سہولیات کی فراہمی یقینی بنائی جائے گی۔ بھارتی اپوزیشن نے مودی سرکار کے چہرے سے جھوٹ کا نقاب نوچ لیا۔ پاکستان سے ہر محاذ پر شکست پر مودی کی خاموشی پر سوالات کی بہچاڑ۔ راہل گاندھی نے کہا مودی نے جنگ بندی اور طیارے گرانے کے ٹرمپ کے بیان کی نفی نہیں کی۔ سب کو معلوم ہے کیا معاملہ ہوا اور سچائی کیا ہے۔ مودی نے کچھ بولا تو امریکی صدر ٹرمپ سچائی کھول کر دکھا دے گا۔ دال میں کچھ کالا ہے، اسی لیے مودی امریکی صدر ٹرمپ کو کچھ بولتے نہیں۔ بتایا جائے امریکہ کو درمیان میں لانے کے پیچھے کیا کمزوری تھی۔ پہلگام فالس فلیگ آپریشن اور آپریشن سے دور میں ناکامی۔ خفت مٹانے کے لیے 100 دن کے بعد مودی سرکار نے مقبوضہ کشمیر میں نام نہاد آپریشن مہادیو شروع کر دیا۔ بھارتی وزیر داخلہ نے پہلگام حملے میں ملوث 3 مبینہ دہشت گردوں کی ہلاکت کا بھی اعلان کر دیا۔ لوک سبھا میں اپوزیشن کی مبینہ آپریشن پر شدید تنقید۔ آپریشن کو عوامی جذبات کو بھڑکانے کی ناکام کوشش قرار دے دیا۔ کہا فیک انکاؤنٹرز میں ہلاک دہشت گردوں کو منظر عام پر لانا مودی کو سیاسی دباؤ سے نکالنے کا حربہ ہے۔ خیبر پختونخوا میں سینٹ کی نشست پر ضمنی الیکشن پولنگ شام 4 بجے تک جاری رہے گی۔ پیپلز پارٹی JUI اور نون لیگ کی امیدوار دستبردار۔ اپوزیشن کی متفقہ امیدوار مہتاب ظفر اور PTI کی مشال یوسفزئی میں مقابلہ۔ PTI کی ناراض رکن سائمہ خالد نے کاغذات واپس نہ لیے۔ سیٹ ثانیہ نشتر کے استعفے کے بعد خالی ہوئی تھی۔ حق 2 بلوچستان مارچ دھرنے میں تبدیل۔ شرکاء نے لاہور پریس کلب کے باہر پڑاؤ ڈال دیا۔ جماعت اسلامی کے رہنماؤں نے شرکاء کے ساتھ ناشتہ کیا۔ وفاقی حکومت کی اعلیٰ سطحی کمیٹی امیر جماعت اسلامی بلوچستان مولانا ہدایت الرحمان اور ٹیم سے لانگ مارچ کے مطالبات پر مذاکرات کرے گی۔ جماعت اسلامی کے رہنماؤں پر مشتمل وفد مطالبات پر مذاکرات کے لیے اسلام آباد روانہ ہوگا۔ مونسون کا نیا اسپیل برسنے کو تیار۔ محکمہ موسمیات نے شدید بارشوں کی نوید سنا دی۔ متعلقہ اداروں کے لیے الرٹ جاری کر دیا۔ اسلام آباد، پنجاب، خیبر پختونخوا اور کشمیر کے مختلف علاقوں میں بارش ہوگی۔ آئندہ 24 گھنٹوں میں لاہور، قصور، شیخوپورہ اور سیالکوٹ میں بادل جم کر برسیں گے۔ گلگت بلتستان میں گلیشیائی جھیلوں کے پھٹنے کا خدشہ، لینڈ سلائیڈنگ، سیلابی ریلوں اور سڑکوں کی بندش کا خطرہ۔ تمام ڈپٹی کمشنرز الرٹ، ممکنہ تیز بارشوں کے پیش نظر کنٹرول روم قائم کر دیے گئے۔ ترجمان گلگت بلتستان نے سیاحوں کو سفر سے گریز کی تاکید کر دی۔ شاہراہ بابو سر پر لاپتہ لاشوں کی تلاش کے لیے آپریشن جاری۔ ایبٹ آباد مری روڈ پر باڑہ گلی کے قریب لینڈ سلائیڈنگ، سڑک بند ہو گئی۔ بھاری مشینری سے ملبہ ہٹانے کا کام جاری۔ راول ڈیم میں پانی کی سطح خطرناک حد تک پہنچنے پر سپل ویز کھول دیے گئے۔ پانی کی سطح 1750 فٹ تک پہنچنے پر صبح 6 بجے سپل ویز کھولے گئے۔ کورنگ نالے میں پانی کے بہاؤ میں اضافے کے پیش نظر ملحقہ رہائشی آبادی کو محتاط رہنے کی ہدایت۔ کینیڈا نے فلسطین کو آزاد ریاست تسلیم کرنے کا مشروط فیصلہ کر لیا۔ کینیڈین وزیر اعظم نے کہا ستمبر میں فلسطین کو تسلیم کرنے کا باقاعدہ اعلان کیا جائے گا۔ اگر فلسطینی اتھارٹی اصلاحات کے لیے رضامند ہو جائے تو فلسطین کو تسلیم کر لیں گے۔ شرائط میں انتخابات کرانا اور دیگر جمہوری اصلاحات شامل ہیں۔ برطانیہ، فرانس، آئرلینڈ، ناروے، مالٹا اور اسپین بھی فلسطینی ریاست کو باقاعدہ تسلیم کرنے کا اعلان کر چکے۔ روس کا دنیا کے سب سے تباہ کن کروز میزائل کا تجربہ۔ گرینیڈ کروز میزائل اوریل نیوکلیئر آبدوز کے ذریعے فائر کیے گئے۔ میزائل جدید بحری جہازوں میں نصب کیے جانے والے سٹینڈرڈ کروز میزائلوں سے 4 گنا بڑے ہیں۔ میزائل ہدف کو 500 کلومیٹر دور سے نشانہ بنا سکتے ہیں۔ روس نے ہر جہاز کو 24 کروز میزائلوں سے لیس کر دیا۔
امریکی صدر نے تانبے کی درآمدات پر 50% ٹیرف عائد کر دیا۔ صدر ٹرمپ نے تانبے کی درآمدات پر 50% ٹیرف کے اعلامیے پر دستخط کر دیے، کل سے نافذ العمل ہوگا۔ آزاد جموں کشمیر کے پہلے صدر سردار ابراہیم خان کی 22ویں برسی 24 اکتوبر 1947 کو پونچھ میں بغاوت کے دوران مہاراجہ ہری سنگھ کی فوج کو عبرتناک شکست دے کر آزاد جموں کشمیر کی بنیاد رکھی۔ مسلم کانفرنس کے اجلاس میں قرارداد الحاق پاکستان منظور کرائی، 4 مرتبہ آزاد جموں کشمیر کے صدر رہے۔ اور ملتان میں حضرت بہاؤالدین زکریا کا 786واں عرس، سجادہ نشین مرید حسین قریشی نے درگاہ کو غسل دیا، زائرین کی آمد کا سلسلہ جاری۔